النور اورچرڈ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کمیونٹی میں رہائش کی منزل اب اور بھی قریب۔ میں ایک بلڈر اور انویسٹر ہوں جی۔ النور اورچرڈز کے اندر میں نے انویسٹمنٹ کی ہے اور یہاں کی پروگرس اتنی فنومنل ہے، یہ ایک واقعی انویسٹرز کے لیے ایک جنت ہے۔ 5, 7, 10 مرلہ اور ایک کنال کے رہائشی پلاٹس اور محدود کمرشل پلاٹس صرف 10% سے بکنگ، بقایا 3 سال کی آسان اقساط میں۔ لاہور ویسٹ کے پہلے ایل وی اپروڈ پروجیکٹ میں خوابوں سے حقیقت کا سفر اور بھی تیز تر۔ النور اورچرڈ، 1133-987۔ ڈیولپمنٹ اپڈیٹ کے لیے الجلیل ڈیولپرز.com/VTour، ا پروجیکٹ آف الجلیل ڈیولپرز۔